आपको आम खबर दे बानी पीटीआई की तोशाखाना 2 केस में जमानत मंजूर हो गई। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने बानी पीटीआई को तोशाखाना 2 केस में रिहा करने का हुक्म जारी कर दिया। अहम खबर है, तोशाखाना 2 केस का फैसला सामने आ गया है, जिसमें बानी पीटीआई की जमानत मंजूर कर ली गई। इस्लामाबाद हाई कोर्ट का बड़ा फैसला सामने आया। तोशाखाना 2 केस में बानी पीटीआई की जमानत मंजूर। इस्लामाबाद हाई कोर्ट का बानी पीटीआई को रिहा करने का हुक्म दे दिया गया। आपको अहम खबर दे, तोशाखाना 2 केस में बानी पीटीआई की जमानत मंजूर कर ली गई है। इस्लामाबाद हाईकोर्ट ने बानी पीटीआई की तोशाखाना केस में जमानत मंजूर कर ली। इस्लामाबाद हाईकोर्ट का बानी पीटीआई को रिहा करने का हुक्म सामने आ गया। इस्लामाबाद हाईकोर्ट की तरफ से बड़ा फैसला तोशाखाना 2 केस के हवाले से सामने आया, जिसमें बानी पीटीआई की जमानत मंजूर कर ली गई है। इस्लामाबाद हाईकोर्ट ने बानी पीटीआई को तोशाखाना 2 केस में जमानत मंजूर कर ली और रिहा करने का हुक्म जारी कर दिया गया है। अहम खबर ने आपको बानी पीटीआई के केसेस के हवाले से इब्राहिम अब्बासी मजीद बताएंगे। इब्राहिम, बताएगा बानी पीटीआई को रिहा करने के अहकाम जारी कर दिए गए हैं। जी बिल्कुल, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में बानी पीटीआई ने जो तोशाखाना 2 केस है उसके अंदर जो है वो जमानत की दरखास्त दायर की थी। इससे पहले ट्रायल कोर्ट ने उनकी दरखास्त जमानत जो थी वो खारिज की थी। इससे पहले याद रहे, तोशाखाना 2 केस के अंदर हिबुशा बीवी जो है वो जो कि मरकजी मुलजमा भी हैं इस केस के अंदर, उनको जो है वो जमानत दी जा चुकी है। आज जो है वो बैरिस्टर सलमान सफदर जो है अदालत के सामने पेश हुए, उनकी तरफ से दलाइल दिए गए, सारी जो रुदात थी इस केस की वो सारी सुनाई गई। उसके बाद प्रोसिक्यूटर जो थे उनकी तरफ से जो है वो दलाइल दिए गए। 2 हिस्सों में इस केस की जो है वो समाअत हुई। पहले दिन सुबह 10 बजे इस केस की समाअत का आगाज हुआ। उसके बाद 11:30 बजे इसमें वक्फा कर दिया गया था। 11:30 वक्फे के बाद दोबारा डिवीजन बेंच के बाद इस केस को समाअत के लिए मुकर्रर किया गया और समाअत हुई। वहाँ पे FIA प्रोसिक्यूटर जो है उनकी तरफ से दलाइल दिए गए। लेकिन आज जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब ने बहुत सारी अपनी ऑब्जर्वेशन भी दी, जिसमें उन्होंने कहा कि ये सारा मामला सिर्फ एक शोएब नामी जो है गवाह है उसके ऊपर जो है वो स्टैंड करता है। उसके ऊपर साथ में बड़े बेहतरीन दिमाग से इसमें ये कहा गया अदालत की जानिब से कि जिन कस्टम्स अफसरान ने ड्राइव की जो है वो कीमत लगाई उनके खिलाफ क्या कार्रवाई की गई, जिसके ऊपर FIA प्रोसिक्यूटर की तरफ से कहा गया कि नैब की जानिब से उनके ऊपर कोई कार्रवाई नहीं की गई। जिसके ऊपर अदालत ने कहा कि इसका मतलब ये है कि हम उनको अच्छा आदमी समझते हैं, जिसके ऊपर अदालत में कह के भी लगे। अलबत्ता अदालत ने जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब ने बानी पीटीआई की जमानत जो है वो मंजूर कर ली है। जी सही, बानी पीटीआई की जमानत मंजूर कर ली गई। हमें ये बताइएगा इसके साथ साथ ही इब्राहिम अब्बासी के क्या और कौन कौन से केसेस हैं उनके ऊपर। तोशाखाना 2 केस, इससे पहले तोशाखाना का केस भी उनके ऊपर था, उस केस के हवाले से भी नाजरीन को बताइएगा। जी बिल्कुल, बानी पीटीआई के ऊपर जितने भी बड़े मुकदमात थे या तो उनकी सजा जो है वो मुअत्तल है, कुछ में बरी हो चुके हैं और कुछ में जमानत में है। इससे पहले साइफर वाला मामला था, साइफर में बानी पीटीआई की जो है वो बरीयत हो चुकी है। तोशाखाना 1 जो मामला है उसकी सजा इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 2 रुकनी बेंच ने मुअत्तल कर रखी है। इसके साथ साथ इज्जत में निकाह वाला जो मामला था उसमें भी बानी पीटीआई जो है वो बरी हो गए। यही एक बड़ा केस था जिसके अंदर बानी पीटीआई जो है कैद थे, अदालत जेल में मौजूद थे, जिसमें आज उनको जो है वो जमानत मिल गई। इसके साथ साथ जो दीगर केसेज हैं जिसमें 9 मई के मुकदमात हैं और दीगर जो एहतजाज के मतलब मुकदमात हैं कुछ में बरी हो चुके हैं। लेकिन जो वकला हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वो ये कहते हैं, उनकी फैमिली जो है वो ये कहती है कि अब बानी पीटीआई के ऊपर कोई ऐसा मुकदमा नहीं जिसके ऊपर उनको गिरफ्तार किया जा सके। मुमकिन तौर पर उनकी रिहाई जो है वो इस जमानत के बाद मुमकिन हो सकेगी। जी सही, रिहाई तो मुमकिन हो सकेगी। इब्राहिम अब्बासी ये भी बताएगा, उनके अहलिया बुशरा बीबी जो कि इस वक्त जमानत पर हैं, वो भी इस केस में मरकजी वो मुजरिम है। आप बताइएगा कि अभी तक क्या उस हवाले से, उनके केस के हवाले से क्या पेश सामने आई है। जी बिल्कुल, ये सब मामला जो था ये अभी ट्रायल कोर्ट के अंदर जो है ये मामला चल रहा है। जो अडियाला जेल के अंदर इस केस की जो है वो समाअत होनी है, उधर जो है वो बयानात जो है गुआन के वहाँ पे रिकॉर्ड किए जा रहे हैं। लेकिन अभी तक जो है इस केस के अंदर कोई फैसला महफूज नहीं किया गया। याद रहे, इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने ही 2 रुकनी बेंच ने जो है वो ट्रायल कोर्ट को इसका फैसला सुनाने से रोक रखा है। अलबत्ता प्रोसीडिंग जो है वो 190 मिलियन पाउंड जो मामला है उसके साथ साथ जो तोशाखाना का जो मामला है ये केसेज जो है वो अडियाला जेल के अंदर चल रहे हैं। तोशाखाना 2 का मामला जो है उसके अंदर समाअतें अभी हो नहीं है। लेकिन यहाँ पे जो मरकजी मुलजमा जो है बुशरा बीबी, उनकी जमानत भी पहले जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब जो है वो दे चुके हैं। अब जो बानी पीटीआई हैं उनको भी आज इसी केस के अंदर जो है वो जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब ने जो जमानत दी है। याद रहे, इससे पहले जब पहली दफा दरखास्त समाअत के लिए मुकर्रर हुई थी वहाँ पे जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब साहब ने ये ऑब्जर्वेशन दी थी कि वो पहले खातून सही। साथ रहे इब्राहिम अब्बासी, खालिद जमील हमारे साथ मौजूद। तोशाखाना 2 केस में बानी पीटीआई को जमानत दी गई और साथ ही 24 नवंबर भी करीब है, एहतजाज की कॉल भी दी गई है। ऐसे वक्त में ये फैसला आना आप कैसा देखते हैं इसको?
دیکھیں یہ تو پہلے سے ہی نظر آ رہا تھا کہ جس انداز کے اندر یہ کیسز چلائے گئے اور پھر خود پروسیکیوٹر جو ہے وہ عدالت کے اندر بار بار یہ اعتراف کر رہے ہیں کہ ٹرائل کورٹ میں جو ٹرائل کیا گیا ہے وہ درست نہیں کیا گیا، وہ قانون کے مطابق ٹرائل نہیں ہوئے۔ اور اس سے پہلے اسلام آباد ہائی کورٹ متعدد کیسز کے اندر خواہ وہ سائفر ہو خواہ وہ توشہ خانہ کو ہو، ایک سے زائد بار ٹرائل بیک کر چکے ہیں اور دوبارہ ریمانڈ کیا گیا تھا، لیکن اس کے باوجود ٹرائل کورٹ نے غلط کارروائی کی تھی۔ اس معاملے میں بھی اگر یہ دیکھا جائے تو ایک پاکستان کے قوانین کے تحت ایک ہی معاملے کے اندر ایک سے زیادہ کیسز نہیں بنائے جا سکتے۔ اب توشہ خانہ کے معاملے میں یہ عمران خان کے خلاف اور بشرا بی بی کے خلاف دوسرا کیس ہے۔ اس سے پہلے بھی یہ کیس ہوا، اس میں سزا ہوئی اور وہ سزا معطل ہو چکی ہے، کیونکہ اس میں اعتراف خود کیا جا رہا ہے پروسیکیوٹر کی جانب سے کہ وہ ٹرائل ہی درست نہیں ہوا تھا، اور اس میں بھی اسی چیز کی عکاسی ہو رہی ہے۔ اس لیے اسلام آباد ہائی کورٹ نے عمران خان کی ضمانت منظور کی ہے۔ اس سے پہلے بشرا بی بی کی اسی کیس میں ضمانت ہو چکی ہے، اور اب اس کیس میں جو کارروائی ہے ٹرائل کورٹ میں تو آگے چلتی رہے گی، لیکن عمران خان کی رہائی اس کیس میں جو ہے کہ وہ آج جو ٹرائل کورٹ ہے اس آرڈر کی کاپی وہاں جائے گی، مچلکے بنیں گے اور پھر اس میں رہائی ہو جائے گی۔ لیکن کیا اڈیالہ جیل سے عمران خان رہا ہو پائیں گے یا نہیں ہو پائیں گے، وہ ابھی جو ہے کہ مشکل دکھائی دیتا ہے، کہ اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ اگرچہ عمران خان جو ہے کہ یہ آخری کیس تھا جس میں ان کی گرفتاری تھی، لیکن آپ کو یاد ہوگا کہ ابھی 2 روز پہلے اسلام آباد ہائی کورٹ میں اور آج صبح ہی لاہور ہائی کورٹ خالد جمیل ساتھ رہے۔ علینا شگری نے ہمیں جوائن کیا، اینکر پرسن ABN سے، بہت شکریہ علینا آپ کا وقت دینے کے لیے۔ بانی پی ٹی آئی کی توشہ خانہ 2 کیس میں ضمانت منظور ہو گئی ہے اور اسلام آباد ہائی کورٹ نے ان کو فوری رہا کرنے کے احکامات جاری کر دیے، کیسے دیکھتی ہیں آپ اس کو؟ جی بہت شکریہ۔ دیکھیں عمران خان صاحب کی اگرچہ یہ امید کی جائے کہ ان کی سیاسی جماعت کی جانب سے بھی کئی رہنما اس بات کا انتباہ دے چکے ہیں اور یہ بات برملا سے اظہار کرے ہیں کہ عمران خان صاحب اب اس میں ہی باہر آتے ہوئے نظر آئیں گے اڈیالہ جیل سے، تو یہ اسلام آباد ہائی کورٹ سے ایک بڑا فیصلہ اور بڑا حکم جو ہے وہ سامنے آیا ہے۔ توشہ خانہ 2 کیس ہے اور بہت کچھ ہم نے اوور دا منتھ بھی دیکھا کہ بہت کچھ ایک بیانیہ بنایا جا رہا تھا، اور جتنے کیسز عمران خان صاحب کے خلاف جو ہیں وہ بنائے گئے تھے ان میں نظر آیا کہ وہ کس طرح سے کنکلوڈ ہوتے ہوئے نظر آئے۔ اسلام آباد کی حد تک اگرچہ کیسز کو اگر دیکھا جائے تو یا تو عمران خان صاحب کی سزا جو ہے وہ کسی کیس میں معطل ہے یا پھر وہ ضمانت ان کو مل چکی ہے، اگرچہ 9 مئی کے چند مقدمات میں ان کو ابھی ضمانت ملنا باقی ہے۔ سائفر اور عدت کا کیس بھی آپ جانتے ہیں کہ وہ بری ہو چکے ہیں ان کیسز میں، تو نظر آ رہا ہے بظاہر کہ یہ ایک بہت ایک اہم ایک ڈیولپمنٹ کے طور پہ دیکھا جائے گا، اور جہاں پر ان کو توشہ خانہ 2 کیس میں اب یہ آج ریلیز ملا ہے، لیکن وہ کیا اب ریلیز ان کو کیا جائے گا؟ اسلام آباد ہائی کورٹ کے آرڈرز جو ہیں وہ کلیئر ہیں، ان کو رہا کرنے کا حکم بھی دے دیا گیا ہے، لیکن 9 مئی کے مقدمات بہرحال وہ ان کو فیس ضرور کر رہے ہیں، اس میں ابھی ضمانت ان کو ملنا باقی ہے۔ علینا 24 کو احتجاج کی کال بھی دی گئی ہے، ایسے وقت میں ضمانت سامنے آ جانا، اور یہ بھی خبریں آ رہی تھی کہ ان کی طرف سے مذاکرات کی بھی اجازت دے دی گئی ہے پی ٹی آئی کی لیڈران کو، کیا لنک کرتی ہیں آپ آج کی اس فیصلے کو؟ بالکل، جہاں پر عمران خان صاحب اس بات سے بڑا کلیئر ہیں اور گزشتہ روز بھی آج بھی انہوں نے اس بات کو ریٹریٹ ضرور کیا ہے کہ جمعرات تک کا ایک وقت دیا گیا ہے کہ اگر تو مذاکرات ان کے اپنے کنڈیشن پہ، جہاں پہ وہ 3 پوائنٹ کا ایجنڈا جو انہوں نے پیش کیا ہے کہ مینڈیٹ کی واپسی، رول آف لا، جہاں پر وہ کہتے ہیں کہ رول آف لا ملک میں نافذ ہونا چاہیے اور مینڈیٹ واپس ہونا چاہیے، اور ساتھ ساتھ ان کے جو ناحق قیدی ہیں، سیاسی جو رہنما جو اس وقت قید و بند کی صحبتیں برداشت کر رہے ہیں، ان کو ریلیز کیا جانا چاہیے۔ تو اگر تو ان کے یہ مطالبات تسلیم ہوتے ہیں، اس صورت میں وہ یہ کہہ چکے ہیں کہ یہ 24 کا جو احتجاج ہے وہ منسوخ کر دیا جائے گا اور پھر وہ ایک جشن میں تبدیل ہو جائے گا۔ کچھ تو ان کی سیاسی جماعت کے رہنما یہ فرق بھی کہہ رہے ہیں کہ 24 نومبر کا احتجاج شاید عمران خان صاحب خود لیڈ کریں گے۔ میرا خیال سے آلدو ہم یہ بھی دیکھ رہے ہیں آن دا کنٹری کہ جو حکومت ہے اس نے جس اسکیل پر تیاریاں کر رکھی ہیں اس 24 نومبر کی ان کے احتجاج کی کال کو کاؤنٹر کرنے کے لیے، حکومتی رہنما بھی کافی حد تک یہ بات کہتے ہوئے سنائی دے رہے ہیں کہ ابھی بھی جو سسٹم ہے اس میں عمران خان صاحب کی فیسیلیٹیشن، اور یہ حکومت کی جانب سے الزام عائد کیا جا رہا ہے۔ نون لیگ کے سینئر رہنما ہیں جاوید لطیف صاحب، جو کہ اس بات کو کہہ چکے ہیں کہ ابھی بھی عمران خان صاحب کی معاونت ہو رہی ہے اور ان کو ایک مظلوم کے طور پہ پیش کیا جا رہا ہے۔ جی علینا ساتھ ہی رہیں، رائے ثاقب نے بھی ہمیں جوائن کیا، اینکر پرسن ہے ABN سے، بہت شکریہ ثاقب آپ کو وقت دینے کے لیے۔ ثاقب، علینا شگرین نے ابھی ایک نیوز دی ہے کہ جو رہنما ہیں پاکستان تحریک انصاف کے، ان کی جانب سے یہ کہا جا رہا ہے کہ ہو سکتا ہے جشن منایا جائے 24 نومبر کو اور بانی پی ٹی آئی وہ خود لیڈ کرے اس احتجاج کو، کیونکہ آج بھی ان کو ضمانت مل گئی ہے توشہ خانہ 2 کیس میں، آپ اس پر کیا کہیں گے؟
دیکھیے جی، ممکنات میں سے ایٹ دس مومنٹ پاکستان تحریک انصاف کی آبویسلی بہت بڑا دل ہے، بٹ گیون سرکمسٹانسز میں اگر تھوڑا سا اس کو ڈیٹیل میں دیکھیں تو مذاکرات بھی چل رہے تھے، آج علی مرزا صاحب کی ملاقات بھی ہوئی ہے، اور بہت ساری چیزیں جو ہے وہ عمران خان صاحب کی علیہ بشرا بی بی ڈائریکٹلی دیکھ لی تھی، اور پھر یہ 24 نومبر والا امپورٹنٹ ہے، اس کو ڈو اور ڈائی پاکستان تحریک انصاف اس کو کلیم کرنے کی سچویشن ایسی ہے جناب، آل آؤٹ ہے، جتنا زور ہم لگا سکتے ہیں اتنا زور لگائیں گے، لیکن ٹیکنیکلی آپ کسی بھی وکیل سے بات کریں گے تو توشہ خانہ 2 میں اٹ واز ایکسپیکٹڈ کہ میرٹ کے اوپر بھی اس کے جو جتنے ایپلیکیشن تھے اس توشہ خانہ 2 کو لے کر میرٹ کے اوپر بھی ضمانت یہاں پر ایکسپیکٹڈ تھی، کسی بھی آپ وکیل سے بات کر لیں جو سمجھتا ہے سارے کیس کو تو وہ پہلے سے پریڈکٹ کر رہے تھے۔ بہرحال سرکمسٹانس جو حالات بنے ہوئے تھے ان حالات کے اندر برف پگھلنے میں یہ ایک خبر جو ہے یہ بہت ہیلپ فل ہوگی گورنمنٹ کے لیے بھی اور پاکستان تحریک انصاف کے لیے بھی، obviously ایک اچھی خبر ہے۔ تو اب مذاکرات کرنے میں یا ٹیبل پہ بیٹھنے میں دونوں فریقوں کو کافی آسانی ہو جائے گی، بٹ اسٹل کل تک کا ٹائم ہے، کیونکہ باقی جو ٹرمز تھی جو پاکستان تحریک انصاف کی ڈیمانڈ تھی ان کے لیے تو کل تک کی ڈیڈ لائن ہے۔ اب ان ڈیڈ لائنس کے اوپر بھی بیٹھ کر کوئی کمیٹی بن جاتی ہے، بیٹھ کر دو چار لوگ نامزد کر دیے جاتے ہیں، تو کچھ نہ کچھ بریک تھرو اب پریٹی مچ پاسبل ہے اس خبر کے بعد کہ کچھ نہ کچھ معاملات آگے چل ضرور پڑیں گے انشاءاللہ۔ صحیح، خالد جمیل صاحب آپ اس کے اوپر کیا کہیں گے؟ آپ بھی سمجھتے ہیں کہ جو 24 نومبر کا مارچ کا اعلان کیا گیا ہے پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے، تو اس لیے بانی پی ٹی آئی کو تھوڑا سا ریلیکسیشن دی گئی ہے ان کے کیسز کے اندر سے تاکہ مذاکرات کے دروازے کھلیں؟ دیکھیں، مذاکرات کے دروازے تو آلریڈی کھلے ہوئے ہیں۔ عمران خان نے کل بھی اور آج بھی علی امین گنڈا پور سے جو ملاقات ہوئی اور اس کے علاوہ بھی انہوں نے اپنی ہمشیرہ کے ذریعے جو پیغام دیا تھا، اور پہلے بھی انہوں نے متعدد بار یہ کہا ہے کہ وہ جب بھی واپس آئیں گے رہا ہو کر آئیں گے، وہ فتح مکہ کی طرز پر آئیں گے۔ اس میں دو چیزیں بڑی واضح ہیں، ایک تو یہ ہے کہ وہ معاف کر دیں گے، عام معافی کا اعلان کریں گے جنہوں نے ان کو یا ان کی ذات کو نقصان پہنچایا، لیکن جنہوں نے ملک کو نقصان پہنچایا اس حوالے سے ان کے ابھی تحفظات ہیں۔ دوسری بات جو یہ مذاکرات کیا، تو مذاکرات کی کمیٹی تو اسد کیسر کی سربراہی میں بڑا عرصہ پہلے بنی تھی، پھر آپ نے 26ویں آئینی ترمیم سے متعلق جو کمیٹی بنی اس کے اندر پی ٹی آئی کے لوگ شریک تھے، پھر اسی طرح سے ابھی جب اعلان ہوا 24 نومبر کی تاریخ کا، اس وقت بھی یہ کہا گیا کہ اس کے اندر ایک کمیٹی جو لیڈرشپ کمیٹی ہے وہ قائم کی گئی، جو لیڈرشپ حکمت عملی بنائے گی اور مذاکرات بھی کرے گی۔ پھر 3 فوکل پرسن کی اناؤنسمنٹ کی گئی، تو یہ آپ کو پے در پے اس قسم کی اناؤنس یا عملی اقدامات نظر آ رہے ہیں کہ جہاں پہ چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان جو ہے وہ بات سے انکار نہیں کر رہے۔ اصل بات یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ بات ان سے کی جائے گی جو اصل طاقتور طبقات ہیں یا اسٹیبلشمنٹ ہے کہ فیصلے انہوں نے کرنے ہیں۔ یہ جو پرائم منسٹر یا حکومت ہے یہ تو خود جو ہے کہ بیساکھیوں کے اوپر کھڑی ہے، تو اس لیے ان سے مذاکرات نہیں کیے جا سکتے۔ صحیح، خالد جمیل ساتھ ہی رہے۔ نوید ملک نے ہمیں جوائن کیا ہے، ماہر قانون ہے۔ نوید ملک صاحب، توشہ خانہ 2 کیس میں بانی پی ٹی آئی کی ضمانت منظور کی گئی اور ان کو رہا کرنے کا حکم جاری کیا گیا ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کی جانب سے، کیسا آپ اس فیصلے کو دیکھ رہے ہیں؟ جی، میرا خیال ہے جو ضمانت کا ایشو ہوتا ہے، دیکھیں اس کا کوئی کیس کے بہت زیادہ میرٹ سے تعلق نہیں ہوتا، وہ پرائما فیشی دیکھا جاتا ہے۔ دیکھیں ڈیپر اپریسیشن جو ایویڈنس کی ہوتی ہے وہ بیل سٹیج پہ الاؤڈ نہیں ہے۔ آپ نے پرائما فیشی دیکھنا ہوتا ہے کہ کیا کوئی کیس بنتا ہے یا کیا اس میں کوئی ایسے لکوناز ہیں یا کوئی انویسٹیگیشن میں کوئی کمی بیشی ہے یا اسٹیٹمنٹ میں کوئی کانٹراڈکشن ہے یا نہیں ہے، اور اس بیس پہ بیل دی جاتی ہے۔ میرا خیال ہے جو آنریبل جسٹس صاحب ہیں، جسٹس میاں گل حسن صاحب اسلام آباد ہائی کورٹ کے، انہوں نے یہ سارا ریکارڈ دیکھتے ہوئے کئی چیزوں کو پوائنٹ آؤٹ بھی کیا کہ اس میں جو ایف آئی اے کی اسٹیٹمنٹس ہیں، یہ پہلے چونکہ یہ نیب سے ایف آئی اے کو کیس آیا تھا تو اس کی جو ویلیو ہے وہ بھی قدر لگائی گئی تھی آرٹیکلز کی، اور اس میں بہت سارے ایسے ایشوز تھے جن کو انہوں نے ہائی لائٹ کیا، اور ہائی لائٹ کرنے کے بعد انہوں نے مطلب یہ کہا کہ یہ دس از اے کیس آف فردر انکوائری اور اس کو بیل گرانٹ کی۔ لیکن بیل ڈزنٹ مین ایکویٹل۔ بیل ہونے کا مقصد یہ نہیں ہوتا کہ چارج گراؤنڈ لیس ہے، یہ کیس ختم ہو گیا۔ بیل ایک نارمل 302 میں بھی کسی ملزم کو اگر کانٹراڈکشن ہو تو مل جاتی ہے، لیکن اس کے بعد ڈیپینڈ کرتا ہے ٹرائل پہ، کیونکہ ٹرائل میں پھر ساری ایویڈنس پیش ہوتی ہے اور بتایا جاتا ہے کہ کیا کنیکشن ہے اکیوزڈ کا ود دی کمیشن آف اوفینس، اور اگر ٹرائل میں آپ یہ ثابت کر دیتے ہیں تو بے شک بیل ہوئی ہو وہ سزا ہو سکتی ہے اس کو بعد میں۔ صحیح، نوید صاحب آپ ساتھ ہی رہیے گا۔ اینکر پرسن علینا شگری صاحب ابھی ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ علینا، ایک طرف تو سیاسی پوائنٹ آف ویو سے ہم دیکھیں، اس نقطہ نظر سے دیکھیں تو ایک جانب پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے احتجاج کی کال دے رکھی ہے، دوسری جانب سے عدالتوں سے ایسے فیصلے آنا شروع ہو گئے ہیں، یہ کس طرف جا رہے ہیں معاملات؟
ये सवाल जरूर अब रेज होगा कि ये क्या वाकई एक चेंज ऑफ हार्ट है या एक कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर के तौर पे इसको देखा जाएगा। अगरचे इमरान खान साहब की जेल से बाहर आने के हवाले से जो सूरत हाल पे जो बातें की जा रही हैं वो ये हैं कि शायद अगले माह या जनवरी तक इमरान खान साहब जेल से बाहर नजर आ सकते हैं। नवंबर की 30 तारीख तक तो यानी कि मौजूदा माह की 30 तारीख तक तो मई 9 के 9 मई के 8 मुकदमात में इमरान खान साहब जुडिशल रिमांड पर हैं। तो लिहाजा नवंबर में तो एक पॉसिबिलिटी नहीं नजर आती इवेंचुअली, लेकिन जो 9 मई के मुकदमात हैं और जिस किस्म के हमें जो मुकदमात इमरान खान साहब के और जो 200 के करीब जो मुकदमात हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कहती थी कि इमरान खान साहब ने वो फेस किए हैं इस पूरे अरसे में, वहाँ पर नजर आता था कि सियासी जो है वो मकासद भी नजर आए और जिस तरह से ये केसेस कंक्लूड हमें होते हुए दिखाई दिए उसमें से नजर आया कि कुछ निकला नहीं उन केसेस से। दे डिडंट हैव अ लेग टू स्टैंड ऑन। साइफर और इब्बत जैसे केसेस जिस तरह से चलाए गए उसमें इमरान खान साहब इवेंचुअली बरी होते हुए दिखाई दिए और कुछ केसेस में सजा मौतिल है। अब जहां पर जमानत की उनकी बात है वो 9 मई के मुकदमात हैं जहां पर उनकी जमानत उनको मिलना बाकी है। लेकिन इवेंचुअली जहां पर बात हो रही है मुज़ाकरात के हवाले से और इमरान खान साहब उसको कह रहे हैं कि ये कोई डील नहीं होगी, लेकिन उनके मुतालबात उन्होंने सामने रखे। मुज़ाकरात कभी वन साइडेड नहीं होते। अगर इमरान खान साहब के मुतालबात को तस्लीम किया जाना है तो फिर इमरान खान साहब को भी कुछ एश्योरेंसेस देनी होंगी और यही कुछ एश्योरेंसेस के हवाले से खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला जनाब अली अमीन गंडापुर साहब की इससे मुतालिक कहा जाता था कि उन्होंने भी जो है एश्योरेंसेस जो है कुछ दी थी कि इस्लामाबाद में मजीद कोई धरना या कोई मार्च लेकर वो इस्लामाबाद नहीं आएंगे। तो इसलिए बहुत एड़ी चोटी का जोर लगाया जा रहा है और जुमरात कल के रोज तक का वक्त दिया गया है कि इमरान खान साहब ने जिस तरह से कहा है कि उनकी ही जो 3 पॉइंट एजेंडा है उसको मुज़ाकरात के जरिए जो है वो तस्लीम हो और अगर तो हो जाते हैं तो फिर ये 24 नवंबर की कॉल है वो मनसूख की जा सकती है। मैं ये यहाँ पे ये भी जरूर मेंशन करती चलूं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो दीगर क़यादत है और उनके ज़राए ये जिस तरह से बता रहे हैं कि इमरान खान साहब को ये भी गुज़िश्ता रोज सजेस्ट किया गया था कि वो एकदम से ये कॉल ना दें कि 24 नवंबर की जो कॉल है उसको मंसूख कर दिया जाएगा या वो वापस ले ली जाएगी। तो यानी जो एफर्ट्स की उम्मीद की जाती है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वो वर्कर वो लीडर जो कि एमपी और एमएनएस को जिस तरह से टास्क उनकी अपनी एहलिया ने जिस तरह से दिया है, बुशरा बीबी की जानिब से जो टास्क मिला है कि 5000 और 10,000 के करीब जो है वो लोग अपने अपने हलकों से निकालने हैं और फिर उसके वीडियो एविडेंस भी प्रोवाइड करने, तो एफर्ट होनी चाहिए और तमाम लोगों को जो है वो 24 नवंबर की इस कॉल को एक सक्सेसफुल बनाने के लिए इकदाम करने होंगे। वो अपने लोगों को निकालना होगा, लोगों को मोबिलाइज करना होगा और जो कि केपी से मोबिलाइज करना इनके लिए अगरचे बहुत ज्यादा चैलेंज ना हो लेकिन पंजाब से लोगों को निकालना एक बड़ा चैलेंज होगा और इसके लिए उनको लेकिन आप ठीक कह रही हैं कि पंजाब में चैलेंज रहा है। हम इंतखाबात से ही ऐसी सूरत हाल देख रहे हैं, बल्कि वो 25 मई से ऐसी सूरत हाल देख रहे हैं, 25 मई 2023 से बल्कि ऐसी सूरत हाल है। खालिद जमील साहब, जिस तरह से अलीना शिगरी साहब अभी बात कर रही हैं, लेकिन एक जानिब अभी कुछ ही लम्हात पहले अभी ये खबर आ रही है कि अली अमीन गंडापुर साहब की मुलाकात खत्म हुई है बानी पीटीआई से, उनकी मुलाकात पर मुलाकात हो रही है। इससे पहले बुशरा बीबी की रिहाई अमल में आई और अब इस केस का फैसला सामने आ गया है, इसमें रिहाई और फिर साथ में मुलाकात पर मुलाकातें चल रही हैं। क्या ऐसा हो सकता है, इस तरफ मामला जा सकते हैं कि 24 नवंबर की जो कॉल है एहतजाज की वो वापस हो जाए इस तमाम तर डेवलपमेंट्स के नतीजे में, इन मुलाकातों के नतीजे में? देखा जाएगा कि 3 मुतालबात हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के। 26वीं आईनी तरमीम का खात्मा और इसके अलावा दूसरा मुतालबा ये है कि इंतखाबी मैंडेट की वापसी और तीसरा बात यह है कि सियासी जितने भी नाहक लोग गिरफ्तार हैं उनकी रिहाई। अब उसमें जो अगर लाहौर में आप देखें शाह महमूद कुरैशी, डॉक्टर यास्मीन राशिद, इजाज चौधरी और मुतअद्दिद कई ऐसे कारकुन और रहनुमा हैं, उमर सरफराज चीमा कि जो कई माह से गिरफ्तार है, ना उनकी तफ्तीश मुकम्मल हुई है, ना कुछ ऐलान पेश हुआ, ना कोई उनके खिलाफ केस जो है कि आगे फर्दर बढ़ रहे हैं। तो पहले उन लोगों की रिहाई का मुतालबा किया गया है। 24 नवंबर की कॉल की वापसी के हवाले से इमरान खान का जो मौक़िफ़ है वो सिर्फ यही है कि अगर उनके मुतालबात तस्लीम कर लिए जाते हैं तो फिर ये कॉल वापस होगी और कल तक की, जुमेरात तक की ये डेडलाइन है कि कल तक अगर कोई पेशरफ्त होती है। अब इमरान खान की रिहाई क्या आज होती है या नहीं होती, अभी उनकी जमानत जो है मंजूर हुई है, इसके बचल के दस्तखत होंगे और अडयाला जेल जाएंगे। फिर ये देखना है कि अभी जो लीगल टीम है पीटीआई की, उनका ये कहना है कि इमरान खान की अभी किसी और मुकदमे में गिरफ्तारी नहीं है। 9 मई के कुछ मुकदमात लाहौर में उनकी जमानत हो चुकी थी, कुछ पेंडिंग थे पिंडी के अंदर और अभी 5 अक्टूबर के बाद 20 नए मुकदमात कायम हुए हैं इस्लामाबाद के अंदर सिर्फ
پی ٹی آئی اور چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان کے خلاف، کیا ان میں گرفتاری ڈلی ہے یا نہیں ڈلی؟ اگر ان میں سے کسی ایک مقدمے میں، اور اسی طرح سے پنجاب کے اندر 54 مقدمات ہیں عمران خان کے خلاف، آج ہی لاہور ہائی کورٹ میں یہ صبح بتایا گیا اور 2 روز پہلے اسلام آباد ہائی کورٹ میں بھی بتایا گیا تھا، تو ان 54 مقدمات میں سے کیا سب میں ضمانت یا بری ضمانت ہے یا نہیں ہے؟ اور کسی ایک میں بھی اگر گرفتاری پنجاب پولیس کی ڈال دی گئی تو پھر عمران خان کی رہائی نہیں ہو سکے گی۔ عمران خان کی اگر رہائی ہو بھی جاتی ہے تو میرا خیال ہے کہ ایک 26ویں آئینی ترمیم کا ایک معاملہ، جو سب سے پہلی شرط ہے پی ٹی آئی کی کہ مذاکرات اگر ہوتے ہیں اور اگر احتجاج ملتوی ہوتا ہے تو اس کی پہلی کنڈیشن یہ ہے، تو 26ویں آئینی ترمیم سے متعلق کیا پیش رفت ہوگی؟ کیا وہ فل کورٹ کے سامنے، کیونکہ جو پٹیشن ہے پی ٹی آئی کی وہ یہ ہے کہ سپریم کورٹ کے تمام ججز بیٹھ کر اس کا جوڈیشل ریویو کریں یا پارلیمنٹ خود اس کو وڈرا کرے، تو کیا اس سلسلے میں کوئی پیش رفت ہوگی یا نہیں ہوگی؟ یہ سب سے بڑا اہم معاملہ ہے۔ اور سب سے بڑا دوسرا آپ کہہ رہے ہیں کہ 26ویں چلے میں اس پر بات کر لیتا ہوں، خالد صاحب آپ کی طرف واپس آتا ہوں۔ رائے ثاقب کھل صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ ثاقب، جس طرح سے 26ویں آئینی ترمیم کا معاملہ ہے، لیکن تاثر یہ ملتا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کا فوکس 26ویں آئینی ترمیم نہیں ہے۔ اگر ایسا ہوتا تو شاید اس وقت بھی بہت زیادہ کردار ہوتا، لیکن ایسا لگتا ہے کہ تاثر یہ ہے کہ بانی کی رہائی ہے، وہ 26ویں آئینی ترمیم ہو یا ان کے باقی مینڈیٹ سے متعلق مطالبات ہوں، یہ ان کی کوئی دوسری ترجیح ہو سکتی ہے، پہلی ترجیح ان کے بانی پی ٹی آئی کی رہائی ہے۔ تو آپ کو کوئی پیش رفت نظر آ رہی ہے اس طرف؟ میں بڑا محتاط ہوتے ایک سینیریو آپ کے سامنے رکھتا ہوں، اس میں سے آپ اور میں خبر نکالنے کی کوشش کرتے ہیں۔ ایک تو 26 امینڈمنٹ، یس، یہ ان کی پہلی ڈیمانڈ ہے پاکستان تحریک انصاف کی اور عمران خان صاحب کی کہ اس کو انڈو کیا جائے پارلیمان کے تھرو، یا جس طرح خالد جمیل صاحب کہہ رہے تھے کہ فل کورٹ اس کو سنے۔ تو اس کے اوپر ممکنات میں سے ہے، کیا میں آپ سے یہ سوال پوچھ رہا ہوں، کیا اس میں ممکنات میں سے ہے کہ کوئی کمیٹی دونوں طرف سے بن جائے، گورنمنٹ کی جانب سے بھی اور پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے بھی، ایک لیگل کمیٹی یا ایک لیگل دونوں ٹیمز بنا دی جائیں اور وہ بیٹھ کر اس کے اوپر بات کریں کہ جی ہاؤ ٹو انڈو اٹ، اور کون کون سی شک ہے جس کو انڈو کیا جانا چاہیے، یہ ایک پاسبلٹی ہے اور اسی کے اندر خبر بھی ہے۔ اس کے بعد عمران خان صاحب کی رہائی آج یا فی الفور مجھے وہ نظر نہیں آ رہی، اس کے بھی کیسز کچھ اور ہیں، ان میں ضمانتیں بھی ہیں، لیکن یہ آج ایک امپریشن جو تھا ڈیل کرنے کا یا ٹیبل پہ بیٹھنے کا، وہ حالات سازگار ضرور ہو گئے ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف کو یہ امپریشن ضرور دے دیا گیا کہ یس وی وانٹ ٹو انگیج، وی وانٹ ٹو ٹاک ٹو یو، لیٹس سٹ ٹوگیدر اینڈ ٹاک اباؤٹ اٹ۔ آج پاکستان تحریک انصاف کا جو ٹیمپریچر بہت ہائی تھا، پارا جو بہت ہائی تھا، وہ کافی نیچے آ جائے گا اس کے بعد۔ اور سیکنڈلی ناٹ ٹو فورگیٹ، ایک چیز یاد رکھیے گا کہ اب ڈرائیونگ سیٹ کے اوپر بیرسٹر گوہر نہیں ہے، ڈرائیونگ سیٹ کے اوپر علی امین گنڈا پور صاحب نہیں ہے، ڈرائیونگ سیٹ کے اوپر عمران خان صاحب کی اہلیہ بشرا بی بی ہیں۔ اور میں آپ کو انکریڈبلی ہر سطح پر بتا رہا ہوں کہ ڈرائیونگ سیٹ وہ 24 نومبر کا احتجاج ہو جائے، کسی بھی لیول کے اوپر انگیجمنٹ ہو جائے، کسی بھی لیول کے مذاکرات ہو جائیں، تو اس کے اوپر اب ڈرائیونگ سیٹ کے اوپر بشرا بی بی خود ہیں۔ تو بشرا بی بی از دیٹ فگر کہ جہاں پہ عمران خان صاحب کو منانا، مطالبات ان کے ساتھ ان کے سامنے نیگوشیٹ کرنا، اس کے لیے بہت آسان ہو جائیں گے معاملات پاکستان تحریک انصاف۔ آپ کہہ رہے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے لیے معاملات آسان ہو جائیں گے۔ ثاقب ساتھ ہی رہیے گا، سینئر قانوندان نوید ملک صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ نوید ملک صاحب، اس کیس میں تو رہائی کا حکم ہو گیا، ابھی جو ڈیبیٹ چل رہی ہے وہ باقی کے کیسز ہیں۔ ہم نے دیکھا کہ جو اہم کیسز تھے وہ یہی تھے، یا پھر سائفر کا معاملہ تھا وہ بھی فارغ ہو گیا، اور اب یہ ایک کیس تھا، یہ ڈیبیٹ بنی ہوئی تھی، انہی کیسز کے گرد روزانہ کی بنیاد پر ہیڈ لائنز بنتی تھی۔ باقی کے کیسز جن کا تعلق لاہور سے ہے، ان میں بہت سارے کیسز میں ضمانتیں ہوتی بھی رہی ہیں، ضمانتیں منسوخ بھی ہوتی رہی ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ جو باقی کیسز ہیں وہ کچھ زیادہ اہمیت نہیں رکھتے ہیں۔ جی دیکھیں، کیس کوئی اہمیت رکھے یا نہ رکھے، اگر کسی کیس میں ان کو اریسٹ کیا ہوا ہے، چاہے 144 ہی لے لیں، تو تب بھی پھر اس کیس میں ضمانت ہونے کے باوجود ان کی جیل سے رہائی ممکن نہیں ہے، جب تک کہ تمام جو مقدمات ہیں جو ان کے خلاف رجسٹرڈ ہیں، جس میں ابھی انہوں نے ضمانت نہیں کرائی، یا اگر بیلیبل آفینسز ہیں تو اس میں انہوں نے اپنے بیل بانڈ سبمٹ نہیں کیے، تب تک ان کی جیل سے رہائی ممکن نہیں ہے۔ اب یہ چیک کرنے والی بات ہے کہ کس کس مقدمے میں ان کی گرفتاری نہیں ہوئی یا کس کس مقدمے میں ان کی ضمانت ابھی تک نہیں ہوئی۔ اگر کسی ایک مقدمے میں بھی ان کی ضمانت نہیں ہوئی ہے تو تب بھی ان کی جیل سے رہائی ممکن نہیں ہوگی، چاہے اس مقدمے میں ہو جائے۔ اور ہر مقدمے میں جس میں ضمانت دی جاتی ہے اس میں نارملی یہ لکھا جاتا ہے کہ اگر کسی اور مقدمے میں مطلوب نہیں ہے تو ان کو رہا کر دیا جائے۔ یہی اس معزز اسلام آباد ہائی کورٹ کے معزز جج صاحب نے بھی یہی لکھا۔ تو اب یہ چیک کرنے کی بات ہے ریکارڈ میں ڈالا جیل میں، اگر ریکارڈ ہے وہاں پہ کوئی ایسے مقدمات کا ریکارڈ ہے جس میں ان کی ضمانت منظور نہیں ہوئی تو پھر ان کی رہائی ممکن نہیں ہے۔ صحیح ہے۔
अलीना शिगरी साहबा, हमने देखा माजी में मुस्लिम लीग नून उस वक्त वो अपोजिशन में थे और बहुत सख्त अल्फाज इस्तेमाल करते थे उस वक्त की इस्टेब्लिशमेंट के ख़िलाफ़, और बहुत सारे लोगों को नाम लेकर इस तरह की बातें करते थे। लेकिन उसी दौरान हमने देखा कि उन्होंने फिर एक्सटेंशन का मामला आया और उसी मुस्लिम लीग नून ने वोट दिया। अभी कुछ दिन पहले ही कोई कानून साजी हुई है अहम तयनाती और अहम तकर्री से मुतल्लिक, उस पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपोजिशन में है, ना मुखालिफत ना हिमायत। लेकिन जब आप अपोजिशन में होते हैं तो किसी चीज़ की मुखालफत नहीं करते तो तासुर यही मिलता है कि आप हिमायत कर रहे हैं। तो ऐसे में लग रहा है कि कहीं ना कहीं तहरीक इंसाफ भी स्पेस दे रही है, सॉफ्ट कॉर्नर है कहीं ना कहीं कुछ मामलात को लेकर। देखिए जी, जहाँ पर ये एक प्रोसेस है, इस प्रोसेस का हिस्सा नेचुरली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बीइंग बिग स्टेक होल्डर, वो भी इस प्रोसेस का हिस्सा है। 26वीं आईनी तरमीम आप अपने मुतालबात के एजेंडे पे तो रख देते हैं, लेकिन इसी 26वीं आईनी तरमीम के पूरे प्रोसेस में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ शामिल थी। जहाँ से उनको कन्वीनियंट लगा, कंफर्टेबल लगा कि जहाँ से उनको एग्जिट करना चाहिए, उन्होंने लास्ट मिनट पे आके एग्जिट कर लिया, वोटिंग में शरीक नहीं हुए। अगरचे मौलाना साहब जो जिनकी वजह से ये तरमीम पास हुई थी, साथ की उन्होंने रिटरेट किया था, उन्होंने सेकंड किया था। दैट मींस पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाज आल्सो इक्वली ऑन बोर्ड 26वें तरमीम के मामले पे। जहां पर एक्सटेंशन की बात की जाती है, नून लीग तो अगरचे इसको एक्सटेंशन का नाम नहीं देती, वो कहती है उन्होंने टेन्योर को पॉपुलराइज किया है, लेकिन इस पर भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अलाइंड है। सलमान अकरम राजा साहब का स्टेटमेंट ऑन रिकॉर्ड है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कोई ऑब्जेक्शन इससे मुतालिक नहीं है। अगरचे अगर ऑब्जेक्शन होता तो फिर ये हमें लीगल फोरम्स पे ये रेज करते हुए दिखाई देते। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस प्रोसेस का हिस्सा है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अपने मोटिव्स हैं और राइटली सो। मेरे ख्याल से पाकिस्तान को जहां पर हम ये बात सुनते हैं और अपने मौजूदा हुक्मरानों से भी ये बात सुनते हैं कि जी स्टेबिलिटी की तरफ लेके जा रहे हैं, मुल्क को बड़ी मुश्किल से संभला मिला है। मैं तो ये सवाल जरूर करूंगी मौजूदा हुक्मरानों से कि मुल्क हमें कहाँ से संभलता हुआ नजर आ रहा है। मुल्क में इस किस्म की अगर इंस्टेबिलिटी हो, जहाँ पे आप एक पॉलिटिकल पार्टी जिसको इस वक्त अवाम में सबसे ज्यादा मकबूलियत हासिल है, आप उसकी अगर पॉलिटिकल स्पेस, आप उसकी डेमोक्रेटिक स्पेस को अगर आप स्क्वीज कर दें, आप उसको वो स्पेस ना दें, ये एक इंतशार की तरफ ऑटोमेटिकली सूरत हाल हो जाती है। ये इसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एफर्ट करने की जरूरत नहीं है। अगर आप उनकी स्पेस को चोक करेंगे, उससे एक इंस्टेबिलिटी मजीद ट्रिगर होगी, आप जिसके मुतहम्मिल मुल्क नहीं हो सकता। आपने इस वक्त सिर्फ एक सियासी जमात को कॉर्नर करने के लिए आपने सोशल मीडिया एप्स, आपने आजादी अजहार राय पर कदगने लगाना और किस तरह के एक्सट्रीम मेजर्स उसके लिए लिए जा रहे हैं। आपकी इस वक्त मुल्क की हालत ये है कि गुज़िश्ता रोज भी हमने देखा कि बन्नू डिस्ट्रिक्ट में आप देख रहे होंगे रोजाना के बुनियाद पे हमारे जवान जो है वो शहादतें नोश कर रहे हैं। 12 जवान गुज़िश्ता रोज भी शहीद हुए। हमारे लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज, हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस मुसलसल दहशतगर्दों के साथ जो है वो उनकी कार्रवाइयां नाकाम बनाने की कोशिशों में लगे हुए हैं। और हमारी इस वक्त मौजूदा हुक्मरानों की तमाम तर जो तरजीहात है, तमाम तर फोकस है, वो सिर्फ एक है, वो अपनी पॉलिटिकल ओपोनेंट को कॉर्नर करना। 24 नवंबर की प्रोटेस्ट कॉल है। बजाय तो ऐसा लग रहा है पाकिस्तान में सिर्फ एक ही मसला है और इस वक्त वो 24 नवंबर की प्रोटेस्ट कॉल है, जिसको काउंटर करने के लिए तमाम तर आपकी एनर्जीज लगाई वहां पर इन्वेस्ट की जा रही है। हजारों की तादाद में सिक्योरिटी पर्सनल को जो है वो डिप्लॉय किया जा रहा है। 1200 से जायद कंटेनर हमें कैपिटल में नजर आएंगे, वफाकी दारुल हुकूमत में लगा दिए जाएंगे, लोगों की जिंदगी को फिर मफलूज बनाया जाएगा। और आप ये गैर जरूरी इकदाम करके आप खुद उनको हाइप भी दे रहे हैं और उनका जो एक प्रोटेस्ट का जो एक राइट है, बजाय इसके कि आप उस राइट को अकोमोडेट करें, आप उसको डिनाई कर रहे हैं, आप उसको इतने ब्लेटेंटली इन्फ्रिंज कर रहे हैं, जिससे ये यहाँ पर स्टेबिलिटी नहीं आएगी। इसके नतीजे में सिर्फ और सिर्फ इंस्टेबिलिटी आएगी और इस इंस्टेबिलिटी के चीज के हवाले से जो शर्मिंदगी है वो आपके जो दीगर ममालिक हैं उनकी जानिब से भी आपको फेस करना पड़ रहा है। चाहे वो चीन हो, जो कि मुसलसल आपको कह रहे हैं कि आप उनके लोगों की आप सिक्योरिटी को यकीन दहानी उसकी नहीं करवा सक रहे हैं, आप उनके प्रोजेक्ट्स को सिक्योर करने की यकीन दहानी नहीं करवा सक रहे हैं। यहाँ तक हुआ कि अलीना साहबा, आप तो बहुत करीब से इन सारे मामलात को रिपोर्ट भी करती हैं कि चीनी लीडरशिप ने पाकिस्तान की सियासी जमातों से खिताब भी किया, सबको इकट्ठा किया गया, उनसे गुफ्तगू भी की, आपको याद होगा। मैं नवीद मलिक साहब से इस केस से मुतल्लिक कुछ जानना चाहता हूँ। नवीद साहब, कैसे हुकूमत के पास अभी तक जितने केसेस हैं बानी पीटीआई पर, इनमें से कौन सा ऐसा केस है जिसको प्रोसिक्यूशन चाहे या गवर्नमेंट चाहे कि इसको थोड़ा सा और लिंगर ऑन किया जा सकता है, खींचा जा सकता है? कोई ऐसा केस है जिसमें ज्यादा मजीद वक्त लग सकता है? अभी देखिए, मेरा ख्याल है कि अब जो एक ट्रायल है जो 190 मिलियन पाउंड का है वो भी एंड पे है। उसके बाद जो बाकी मुकदमात हैं, 9 मई के मुकदमात या जो बाकी मुकदमात हैं, उनमें तो अभी ट्रायल शुरू ही नहीं हुआ। अगर उनमें से कोई ऐसा मुकदमा है जो कि सीरियस नौयत का है और उसमें जमानत इनकी मंजूर नहीं होती, तो फिर जब तक उसका ट्रायल शुरू होके उसका ट्रायल खत्म नहीं हो जाता तब तक फिर ये जेल में ही रहेंगे।
لہذا اب تو پروسیکیوشن کے پاس یا گورنمنٹ کے پاس چیزیں تو بہت ساری ہیں. اگر وہ لنگر آن کرنا چاہیں اور اس چیز میں چاہیں کہ وہ یہ باہر نہ آئے تو وہ روز کوئی ایک مقدمہ درج کر سکتے ہیں. لیکن جتنے یہ دیکھیں جو ٹاپ کے مقدمات تھے ان میں بھی آپ نے بھی دیکھا, سارے جو پینلسٹ ہیں انہوں نے بھی بڑا بغور اس کا شروع سے جائزہ لے رہے ہیں کہ وہ جلد بازی میں مقدمات قائم کیے گئے اور اس میں پروسیکیوشن کی طرف سے بہت ساری خامیاں تھیں. انہی خامیوں کا فائدہ اٹھاتے ہوئے جو ایک ایک کر کے بانی پی ٹی آئی کی ضمانت منظور ہوتی گئی اور آج توشہ خانہ 2 مقدمے میں بھی ان کی ضمانت منظور ہوگی. اب جو باقی مقدمات ہیں میرا نہیں خیال وہ اتنی سیریس نوعیت کے ہیں, کیونکہ اگر وہ مقدمات میں انوالو بھی ہے یا ان کا نام بھی ہے تو ان میں اگر کسی کو اکیوز کی ضمانت ہو چکی ہے, باقی کسی بندے نے ضمانت کرا لی ہے, تو پھر وہ پرنسپل آف کنسسٹنسی کہتے ہیں ہم اس کو, کہ اس کی بیس پہ پھر آپ کی ضمانت بڑی ایزیلی ہو جاتی ہے. کیونکہ آپ ایسے نہیں کر سکتے, ڈسکریمنیشن نہیں کر سکتے کہ ایک ہی طرح کے ایلیگیشن میں ایک بندے کو ضمانت دے دیں اور دوسرے کو نہ دیں. دیکھیں ان سارے مقدمات میں کہیں پرسنلی یہ انوالو نہیں ہے. ہر جگہ ایلیگیشن یہی ہے کہ ان کے ایما پہ یہ کام کیا گیا. ایما پہ کام کرنے کو ہم یہ کہتے ہیں کہ 109 سیکشن 109 ہے پی پی سی کی, کہ ابیٹمنٹ ہے ان کی, اور اس کو پھر پروسیکیوشن کو ثابت کرنا یا اس کی کوئی ایویڈنس پیش کرنا وہ کافی ایک ڈیفیکلٹ سا معاملہ ہوتا ہے. وہ بھی پھر ڈیپر اپریسیشن میں آ جاتا ہے. وہ بیل سٹیج پہ اس کو اتنا کاؤنٹ نہیں کیا جاتا. ٹرائل سٹیج پہ پھر آپ کو ایویڈنس پیش کر کے کنیکٹ کر سکتے ہیں اکیوز کو ود دی کمیشن آف اوفینس. لیکن بیل سٹیج پہ ایسے مقدمات میں ان کی ضمانت جو ہے وہ بڑی ایزیلی منظور ہو جائے گی. ضمانت ہو سکتی ہے. اور